قید خانے میں سکینہ کو قضا آئے گی۔ انجمن انصار حسینی قدیم رجسٹرڈ مبارک پور، جس نے اپنی آقازادی شاہزادی سکینہ سلام اللہ علیہا، وہ بی بی جس کے رخسار پہ تماچوں کے نشان، وہ بی بی جو کربلا سے شام تک سفر طے کرتی رہی، وہ بی بی جو زندہ نے شام میں مر گئی، اس معصومہ سلام اللہ علیہا کی خدمت میں اپنے مخصوص انداز میں پرسہ پیش کیا، گزارش گزار ہوں انجمن سجادیہ۔ ڈاکٹر آفتاب صاحب، ہم نو آدمی دسے سے کہ برائے کرم تشریف لائے۔ انجمن سجادیہ ڈاکٹر آفتاب صاحب، ہم نو آدمی دسہ، جو اپنے مخصوص انداز میں کربلا کے مظلوموں کی بارگاہ میں پرسہ پیش کریں گے۔ گزارش گزار ہوں اگر میری آواز انجمن سجادیہ، جو ماتمی دسہ اپنے مخصوص انداز میں سینہ زنی نہ ہو ماتم کر پرسہ پیش کریں گے۔ ہائے شبیر کے بیٹی کا مقدر، لوگوں راحتیں تھوڑی ہیں اور ذہن میں ڈر زیادہ ہے۔ کربلا، کوفہ، شام و قید زندہ، زندگی تھوڑی، سکینہ کا سفر زیادہ ہے۔ اس بی بی کی بارگاہ میں انجمن انصار حسینی قدیم رجسٹرڈ مبارک پور، جس نے اپنے مخصوص انداز میں درد انگیز، قیامت خیز، دل سوز نوحہ پیش کیا۔ ڈاکٹر آفتاب صاحب، ہم نوا ماتمی دستہ، انجمن سجادیہ جلال پور، جو سینہ زنی نہ ہو ماتم کر پرسہ پیش کریں گے۔ آئیے گزارش کرتا ہوں ماتمی دستے سے کہ وہ پرسہ پیش کرے، اور انجمن یادگار حسینی، مہمان انجمن یادگار حسینی نوگاماں سادات، انجمن یادگار حسینی نوگاماں سادات، ماتمی دستے سے گزارش گزار ہوں کہ وہ اس کے فوراً بعد سینہ زنی نہ ہو ماتم کے لیے آمادہ رہیں۔ مہمان انجمن، انجمن یادگار حسینی، اس اہتمام میں پہلی دفعہ مہمان انجمن، انجمن یادگار حسینی نوگاماں سادات، ماتمی دسے سے گزارش ہوگی کہ اس انجمن کے فوراً بعد وہ سینہ زنی نہ ہو ماتم کے لیے آمادہ رہیں۔ گزارش کر رہا ہوں انجمن سجادیہ ڈاکٹر آفتاب صاحب، ہم نوا ماتمی دسہ، جو پرسہ پیش کرنے جا رہا ہے، سماعت کرے، انشاءاللہ آپ مصاب ہوں گے۔ سوگواران امام مظلوم کربلا، سامنے معصومہ شہزادی سکینہ سلام اللہ علیہا کے، وہ زندان کی یاد میں اس بی بی کے جو زندان شام سے رخصت ہو کے، اہل بیت اطہار علیہ السلام، جو زندان شام کی مصیبتوں کا سامنا کیا، اور اس بی بی کو جسے وطن جانے کا شوق تھا، اسے اسی زندان میں چھوڑا ہے، اس بی بی کی یاد میں آپ کے سامنے وہ ایک چھوٹی سی تربت ہے۔ آئیے میں گزارش کر رہا ہوں انتظامیہ بانیان اہتمام، جو معصومہ شہزادی سکینہ بنت الحسین سلام اللہ علیہ کی یاد میں، اس ماں کی یاد میں جسے رباب کہتے ہیں، جس کی گود آباد تھی، جو لے کر چلی مگر زندان سے مدینہ جانے کو تیار نہ تھی، اس لیے کہ مدینہ جا کے کیا کریں، جس کی گود بھی اجڑ گئی، جس کا سہاگ بھی اجڑ گیا۔ آئیے گزارش کر رہا ہوں انجمن سجادیہ، ماتمی دستہ پرسہ پیش کرنے جا رہا ہے، سماعت کرے، انشاءاللہ مصاب ہوں گے۔ انجمن سجادیہ جلال پور ڈاکٹر آفتاب صاحب، ہم نوا ماتمی دستہ، سماعت کرے، انشاءاللہ آپ مصاب ہوں گے۔ دشت میں گھر اجڑ گیا نانا، دشت میں گھر اجڑ گیا نانا، دشت میں گھر اجڑ گیا نانا، دشت میں دشت میں گھر اجڑ گیا نانا، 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 پھر کے آئی ہوں بیر دانا نانا، دشت میں گھر اجڑ گیا نانا، دشت میں گھر
کے آئی ہوں بیر دانا نا دشت میں گھر اجڑ گیا نانا دشت میں گھر اجڑ گیا نانا نانا پردیس جو بھی جا ضرور لاتا ہے کوئی تحفہ ضرور لاتا ہے نانا پردیس جو بھی جاتا ہے کوئی تحفہ ضرور لاتا ہے دشت میں گھر اجڑ گیا نانا پھر کے آئی ہوں بیر دانا نا دشت میں گھر اجڑ گیا نانا دشت میں گھر دشت میں گھر اجڑ گیا نانا دشت میں گھر اجڑ گیا نانا پھر کے آئی ہوں بیر دانا نا دشت میں گھر اجڑ گیا نانا دشت میں گھر اجڑ گیا نانا حیدر حیدر